बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मुग़ीस अली। आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। आपने देखा होगा कि माफिया के साथ इमरान खान साहब लड़ रहे हैं, लेकिन माफिया इतना ताकतवर है कि उसने तमाम जो पूरा मुल्क है उसे एक जरमगाल बनाया हुआ है। आप देखें कि शुगर मिल्स माफिया था, उसके बाद अब पेट्रोल माफिया है। लेकिन जैसा कि कल जो फैसला फेडरल कैबिनेट में हुआ था उसके 48 घंटों का डेडलाइन दी गई थी। अब कुछ पेट्रोल की जो किल्लत थी वो ख़त्म हुई है और लोगों को जो पेट्रोल है मिलना शुरू हो गया है। और ख़ास तौर पर अगर मैं इस्लामाबाद की बात करूं तो यहाँ पर किसी किस्म की कोई किल्लत नहीं है। हमने पूरा सर्वे किया, देखा, रावलपिंडी से भी लोगों से पूछा, उन्होंने भी बताया कि पेट्रोल मुकम्मल तौर पर मिल रहा है पूरे मुल्क में। जब ये 8 दिन पहले से अगर ले लें तो बाकी शहरों में तो बाकी नहीं मिल रहा था, ये बात है, कई शहरों में नहीं मिल रहा था। लेकिन इस्लामाबाद और रावलपिंडी की बात करें तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी मिकदार में मिल रहा था, लोगों को जितना मर्जी आप ले सकते थे पेट्रोल। लेकिन उसके बाद अब एक कंपनी है उसका लाइसेंस मुअत्तल कर दिया गया है और उसके बाद जो FI है उसने अपनी तहकीकात भी शुरू कर दी हैं। ये सिर्फ जो बुनियादी वजह है जो आप तक सिर्फ ये छोटी सी बात करूँगा कि ये जो पेट्रोल माफिया है ये इसलिए इन्होंने अपने पास ज़ख़ीरा करना शुरू कर दिया था कि उन्हें लग रहा है कि आने वाला जो दिन है उसमें पेट्रोल की कीमत दोबारा 90 रुपये से ऊपर हो जाएगी। हुकूमत को मजबूरन आलमी मार्केट में जब पेट्रोल की कीमत बढ़ेगी तो हुकूमत को मजबूरन अपनी जो दाम हैं वो बढ़ाने पड़ेंगे, तो इसलिए उन्हें फ़ायदा हो जाएगा और वो इस चीज़ की सारी वो अपनी जो है कसर निकालना चाहते हैं। कुछ लोगों के पास पुराना ज़ख़ीरा पड़ा था, वो नहीं बेचना चाह रहे इसलिए कि उन्हें लगता है कि अगर उन्होंने 90 रुपये का पेट्रोल लिया हुआ है तो वो 70-80 रुपये में या 74 रुपये में कैसे बेचें, ये भी था। खैर ये सारा मुनाफाखोरी है, ज़ख़ीरा खोरी का मामला है, बाकी कोई नहीं, किल्लत नहीं है या ये कहें कि इसके ऊपर हुकूमत की नाअहली है, नहीं, ये बल्कि हमारे जो बाशऊर पढ़ लिखे जो अमीर ख़ानदान हैं, अमीर लोग हैं, ये उनकी कारस्तानी है। और आपको पता है कि उनको कभी भी अपना मुनाफा वो कभी नहीं छोड़ते और उनको अपना मुनाफा ही सूट करता है, चाहे गरीब अवाम रुल जाए या पिस जाए। लेकिन हुकूमत ने एक कंपनी का लाइसेंस जो है वो मुअत्तल कर दिया है। अब आगे देखते हैं कि ये पेट्रोल माफिया आगे क्या काम करता है, लेकिन अब इक़दाम होना शुरू हो गए हैं। अगर बात की जाए चीनी माफिया की तो उन्होंने अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू कर लिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जैसी उन्होंने दरख्वास्त दी है वो दरख्वास्त मुकर्रर हो गई है, ये कल तक इसकी समाअत होगी। कल आप देख लेंगे उसमें जहांगीर तरीन सफ़े अव्वल में शामिल हैं और ये उन्होंने हुकूमती रिपोर्ट जो है चैलेंज की है, उनके इक़दामात चैलेंज किए हैं कि कल जो समाअत होगी उसमें भी पता चल जाएगा कि क्या चलता है। लेकिन अगर अदालत रिलीफ देती है तो फिर ये सरासर देखें सीधी सी बात है कि एक हुकूमती इक़दामात में ज़ाहिर बात है कि उनकी जो काम है उनमें एक रुखना डालने की कोशिश होगी कि हुकूमत ने जब इतना बड़ा इक़दाम कर लिया है और चीनी माफिया को जो सज़ा देने का फ़ैसला कर लिया है, तो अगर अदालत इन लोगों को कहती है स्टे दे देती है या इंक्वायरी रोक देती है तो ये पाकिस्तान के लिए बड़ा बुरा होगा और फिर एक बार चीनी माफिया जो है वो बचकर निकल जाएगा। अब लोग इस पे सवालात उठा रहे हैं, मैंने बहुत से देखे हैं, बहुत से लोग मुझसे पूछते भी हैं कि चीनी सस्ती नहीं हो रही, चीनी जो है वो अभी तक महंगी मिल रही है, क्या नाम है, अभी तक कोई पकड़ा नहीं गया। तो आपको पता है कि पाकिस्तान के जो इदारे हैं, पाकिस्तान के जो काम करने वाला सिस्टम है कितना स्लो है। आप यहाँ पर अगर अपनी डिग्री लेकर गए हैं और उसे अगर आप लोग किसी ने इसे जाली बना दिया है तो आप सारी ज़िंदगी लगे रहें तो सच साबित नहीं कर सकते कि आपकी डिग्री वाकई सच में। तो ये सारा सिस्टम है, लेकिन यह है कि इस सिस्टम के थ्रू ही हमने चलना है और इमरान खान इस सिस्टम की जंग लड़ रहे हैं। और अगर इसी सिस्टम को अगर वो नहीं चला सकेंगे तो ज़ाहिर बात है कि पूरी कौम का, पूरे पाकिस्तान का और सब लोगों का ही नुकसान होगा। इसलिए अभी इस सिस्टम के थ्रू जितना हो सकता है वो समझ लें, उसे ही आप शाबाश दें। इसके अलावा इस सिस्टम से आपको सिवाय करप्शन के और कुछ नहीं मिल सकता, चाहे आप जितना मर्ज़ी ज़ोर लगा लें। फिर यही होगा कि इमरान खान कहेगा कि मैं थक गया हूँ, मैं अब इस मज़ीद काम नहीं कर सकता, तो वो चला जाएगा। इसके अलावा उसके पास कोई ऑप्शन नहीं होगा। लेकिन ये वक्त फ़िलहाल नहीं आने वाला। लेकिन इसके जो दूसरी तरफ रुख है वो ये है कि अब मौलाना फजल रहमान साहब को जो इस्तेमाल करने के लिए मुस्लिम लीग नून ने नया प्लान बनाया है वो बिल्कुल प्लान ऑफ एक्शन उनका सामने आ गया है। आज मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं से मौलाना फजल रहमान की मुलाकात भी हुई है, वहाँ पर मिलकर चलने पर इत्तफाक भी हुआ है। बजट का इजलास भी है, उसमें उन्होंने मुश्तरका जो लाहेअमल है वो बनाने की भी कोशिश की है कि अपोजिशन जो है उनका अपना लाहेअमल एक रहे। लेकिन आपको पता है कि मौलाना फजल रहमान साहब तो ख़ुद आउट ऑफ पार्लियामेंट हैं, लेकिन वो फिर भी अपनी कारस्तानियाँ जारी रखेंगे। उनके मेंबरान तो खैर हैं ही ना,
تو اس کے بعد مولانا فضل الرحمان کو جو اس وقت استعمال کرنے کی نئی کوشش جو سامنے آئی ہے وہ سارے یہی چیزیں بتا رہی ہیں، یہی نشانات جا رہے ہیں کہ اس وقت نواز شریف کو پاکستان لانے کے لیے عمران خان صاحب اقدامات کر رہے ہیں، شہباز شریف کو واپس نہیں جانے دیا جا رہا، بلکہ جیل کی جو راہ ہے ان کے لیے تک رہی ہے کہ وہ کب اس میں آتے ہیں۔ مریم نواز ویسے پاکستان میں پھنسی ہوئی ہیں، وہ باہر نہیں جا پا رہی، اسی لیے اب مولانا فضل الرحمان کو ایک بار پھر سیاست میں لایا گیا ہے کہ کوئی نئی ڈیل لی جائے، کوئی نئی ڈھیل لی جائے۔ آپ کو پتہ ہے کہ گزشتہ جو دھرنا تھا اس میں بھی بڑی باتیں ڈیل کی ہوتی نہیں تھی، لیکن اس بار پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کو انہوں نے استعمال کرنا شروع کیا ہے، اور وہ پھر مولانا فضل الرحمان نے جو نئی بات کی ہے وہ بڑی قابل غور ہے کہ دینی مدارس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ تدریسی عمل بحال ہونا چاہیے، حالانکہ پورے پاکستان کے اسکول کالجز سب کچھ بند ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر اس کو مدرسوں کو کھلنا چاہیے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ ہم محدود سطح پر اپنی سیاسی سرگرمیاں جاری رکھنا چاہتے ہیں اور وہ شروع کرنے لگے ہیں۔ تو یہ سارے جو تانے بانے ہیں، ساری جو چیزیں ہیں، یہ ہم اس طرف لے کر جا رہی ہیں کہ مسلم لیگ نون ایک بار پھر مولانا فضل الرحمان کو استعمال کرنا چاہ رہی ہے، اور وہ اس لیے کرنا چاہ رہی ہے کہ ان کے لیڈران جو ہیں وہ بڑی مشکل میں ہیں، بڑے پھنسے ہوئے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ سارا معاملہ مولانا فضل الرحمان کے تھرو ہی وہ حل ہو۔ لیکن ہم جب دسمبر کا مہینہ تھا تو اس وقت رپورٹنگ کر رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ مولانا فضل الرحمان کے ہاتھ کچھ نہیں لگے گا، بلکہ یہ استعمال ہوگا، اور یہ وہی مولانا فضل الرحمان ان کو بالکل یاد رکھنا چاہیے کہ وہی مسلم لیگ نون ہے جس کا شہباز شریف سے ایک بار کنٹینر پر آئے تھے، تقریر کر کے نکل گئے تھے، کوئی کارکن ان کے پیچھے نہیں نکلا تھا۔ اس طرح سے مسلم لیگ نون نے لاہور میں ان کے ساتھ ہاتھ کیا تھا، نواز شریف سے ملاقات کی اجازت تک نہیں ملی تھی، اور اس کے بعد مولانا فضل الرحمان شہباز شریف سے کافی نالاں بھی تھے اور ان کی دوریاں ہو گئی تھیں، لیکن اب ان دوریوں کو دوبارہ اکٹھا کرنا شروع کر دیا گیا ہے۔ اور مولانا فضل الرحمان کوئی دودھ کا دھلا ہوا نہیں ہے، ہمیں پتہ ہے کہ وہ کس طرح سے اس سیاست میں واپس آنے کے لیے گندا کھیل کھیلنا شروع کرے گا، کس طرح سے وہ گندا کھیل کھیلے گا، یہ ان کی ایک ہسٹری رہی ہے۔ وہ جب تک اقتدار میں نہیں آتے ان کو چین نہیں آتا، تو انہوں نے بھی اب دوبارہ سے یہ سیاست ہے، یہ دیکھیں کہ یہ وہی لوگ ہیں جو ایک دوسرے کو گندا، برا بھلا، چور، ڈاکو، لٹیرے، دھوکہ دینے والے کہتے ہیں، لیکن بعد میں یہ اپنے مقصد کے لیے پھر ایک ہو جاتے ہیں۔ تو ہمیں یہ دوبارہ ایک مقصد کے لیے ایک ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن عمران خان کیا اس مافیا کے سامنے جھکے گا؟ سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان کیا دوبارہ ان مافیا کے ہاتھوں بلیک میل ہو جائے گا یا گھٹنے ٹیک دے گا؟ تو لیکن ہمیں اب یہ لگتا ہے کہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ جو چیزیں ہم نے گزشتہ ایک سال میں دیکھی ہیں، جتنا بڑا عمران خان نے سٹینڈ لیا ہے، جتنے بڑے انہوں نے اپنی حکومت کو داؤ پہ لگا کر فیصلے کیے ہیں، تو 1% بھی اس میں شک و شبہات نہیں ہے کہ وہ کسی کے ساتھ کمپرومائز کریں گے یا یہ کہیں گے کہ میں اپنی حکومت پر ایک وقت کرنا چاہتا ہوں، آپ نے جو کرنا ہے میرے ساتھ دینا ہے تو ٹھیک ہے، میں آپ کا ساتھ دینے کو تیار ہوں۔ تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ جتنی مرضی بلیک میلنگ بھی کرنا شروع کر دیں، جتنا مرضی یہ زور لگا لیں، یہ بات تو طے شدہ ہے کہ بلیک میل نہیں ہوا جائے گا عمران خان کی حد تک۔ لیکن اگر اداروں کے ساتھ کوئی ڈیل ہو جاتی ہے اس کا ابھی قبل از وقت کہنا کوئی مشکل ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت سی چیزیں جو ہیں وہ بیک سٹیج پر طے ہو جاتی ہیں، اور پھر حکومت کے لیے بھی اس کے لیے بڑے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور یہ حقیقت ہے۔ اس کو ہم نے دل و جان کے ساتھ قبول بھی کرنا چاہیے اور یہ ماننا بھی چاہیے کہ بہت ساری ایسی لابیز ہوتی ہیں جو حکومت کو بھی بائی پاس کر کے بہت سے اقدامات کیے جاتے ہیں، اور یہ ایک حقیقت ہے، اور اس حقیقت کو سمجھنا تمام ذی شعور پاکستانیوں کے لیے ضروری ہے۔ اور وہ بھی جو کام کیے جاتے ہیں وہ میرے خیال سے ملکی سیکیورٹی، ملکی وقار کی خاطر اور ملک کی خاطر کیے جاتے ہیں، نہ کہ کسی چوروں ڈاکوں کو پروٹیکشن کے لیے، یا کیونکہ معاملات اس نہج تک پہنچ جاتے ہیں کہ کوئی پھر دوسرا راستہ نظر نہیں آ رہا ہوتا، کیونکہ ملک بھی چلانا ہے۔ اگر یہ ملک نہیں چلے گا تو پھر ہمارے لیے کسی کو جیل میں رکھنا، کسی کو جیل سے باہر نکالنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ اس طرح سے اب جو ساری یہ صورتحال ہے، اب گیم ڈل گئی ہے مولانا فضل الرحمان کے اوپر، اور مولانا فضل الرحمان نے پریس کانفرنس جو کی ہے اس کے دوران بھی انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ پر، یعنی کہ عمران خان پر ڈائریکٹ انہوں نے حملے کیے ہیں، اور پھر انہوں نے کرونا پر تنقید کی ہے، بجٹ ابھی آیا نہیں ہے، بجٹ پر تنقید کرنا شروع کر دی کہ ان سے بجٹ بنایا نہیں جا رہا۔ یہ سارے معاملات ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اب بجٹ جب پیش ہوگا اس کے بعد اپوزیشن مولانا فضل الرحمان کو کس حد تک لے کے جاتی ہے اور کہاں تک ان کا ساتھ رہتا ہے، یہ ابھی دیکھنا باقی ہے، کیونکہ اب یہ نیا کھیل شروع کرنے لگے ہیں، اور اصل جو معاملہ ہے وہ یہی ہے کہ شہباز شریف کو
کی گرفتاری جو ہے وہ کس طرح سے بچا لی جائے، ان کی گرفتاری نہ ہو، یا مریم نواز کو ملک سے باہر نکال دیا جائے اور اس کے بعد جو نواز شریف ہیں اسے کسی صورت بھی پاکستان میں نہ آنے دیا جائے۔ اس ساری جو چیزیں ہیں یہ سارا کچھ ہمیں نظر آ رہا ہے اس وقت سیاست میں، لیکن فی الحال ابھی بجٹ سے پہلے تو ہمیں کوئی توقع نہیں ہے کہ یہ باہر نکلیں گے یا کوئی احتجاج وغیرہ کریں گے۔ بجٹ کے بعد اور کرونا کے تھوڑے سے جو ابھی اس وقت وار ہیں وہ کم ہو جائیں، اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ سیاست کس طرف جاتی ہے۔ لیکن ابھی فی الحال مولانا فضل الرحمان ایک کھلونا بن چکے ہیں پھر اپوزیشن کے ہاتھوں، اور دیکھتے ہیں کہ یہ کھلونا کب تک کھیلا جاتا ہے اور کتنی دیر تک کھیلا جاتا ہے، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ایک نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔